न चाहते हुए भी एक शख्स इस पैसिफिक ओशंस में 438 डेज यानी 438 दिन गुजार देता है और वो फिर भी जिंदा रहा और एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया जिस रिकॉर्ड को कोई तोड़ने की सोच भी नहीं सकता। वो रिकॉर्ड बना भी तो एक 7 फुट की छोटी सी बोट पर रिकॉर्ड बना। रिकॉर्ड बनाने वाला ये शख्स जो सिल्वाडोर अल्वरिंगा नामी शख्स था, जो गया तो मछलियों का शिकार करने सिर्फ 30 घंटों के लिए था, लेकिन उसे क्या पता था कि कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। सवाल ये है, इस शख्स ने इतने बड़े पैसिफिक ओशंस में 14 माह अकेले कैसे गुजार दिए और ये जिंदा कैसे बच गया, और ये गया तो गया क्यों था। ज़म टीवी की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। जोज सिल्वाडोर अल्वरिंगा की इस हैरत अंगेज कहानी की तफसीलात जानने से पहले हैरान कुन आपको बात बताते चलें कि पूरी दुनिया में नाज़रीन इकराम 5 ओशंस हैं। इनमें सबसे बड़ा ओशंस पैसिफिक ओशंस है। इतना बड़ा कि एक आदमी लगातार दिन और रात 24 घंटे 5 साल तक अगर पैदल चले तब भी इस पैसिफिक ओशंस का गोल चक्कर का सफर, जो कि 165 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है, ये मुकम्मल नहीं होगा। हैरान कुन बात यह है कि हमारी जमीन का टोटल खुश्क हिस्सा 148 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है। इसका मतलब यह है कि अगर बाकी 4 ओशंस स्किप कर दें तो पैसिफिक ओशंस, जो पूरी दुनिया का एक अजीम और शानदार समंदर है, अकेला ही हमारी जमीन पर मौजूद ये तमाम आइलैंड्स, रेगिस्तान, पहाड़ और जंगलात से भी बहुत ज्यादा बड़ा पैसिफिक ओशन समंदर है। पैसिफिक ओशंस में बहुत कम आइलैंड्स हैं, यानी पैसिफिक ओशंस में एक फुल स्टॉप के बराबर दिखते हैं। आपके लिए हैरान कौन बात तो ये है कि इस पैसिफिक ओशंस में मौजूद इन आइलैंड्स को अभी तक किसी इंसान ने ना तो टूरिज्म का हिस्सा बनाया और ना इन कई आइलैंड्स पर किसी इंसान ने अभी तक कदम रखा है। इतने बड़े कुदरत के बनाए समंदर, जो कि 165 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है, कोई शख्स अगर गुम हो जाए तो उसका मिलना इंतहाई मुश्किल होगा। इसके बावजूद जोज और उसका दोस्त दोनों मैक्सिको के पैसिफिक ओशंस यानी बहरुल काहिल में बेयारो मददगार तकरीबन 438 दिन यानी 14 माह का खौफनाक पुरअसरार और दहशतनाक जानलेवा तकरीबन 11,000 किलोमीटर पर मुश्तमिल तमील सफर था। आप तसव्वुर तो करें कि मैक्सिको के पैसिफिक ओशंस में खेला गया ये मौत का खेल कैसे शुरू हुआ। ये कोई ख्वाब नहीं, ये जोज सिल्वाडोर की वो खौफनाक कहानी है जो हकीकत बन चुकी थी। 14 माह पूरे 438 दिन भूख से बिलबिलाते पेट, प्यास से खुश्क होते होंठ और मौत हर लम्हे उसके करीब आती रही, मगर फिर भी वो जिंदा रहा। अंधेरी रात, चारों तरफ बेरहम समंदर की गजबनाक लहरें, तन्हाई ऐसी कि इंसान का वजूद कांप उठे। क्या आप सोच सकते हैं 438 दिन बगैर किसी मदद के भूख, प्यास और मौत की वहशतों से लड़ते हुए 14 माह समंदर में जोज ने कैसे गुजार दिए। जी हाँ, ये है जोज सिल्वाडोर की वो खौफनाक हकीकत जिसे सुनकर आपके दिल की धड़कनें तेज हो जाएंगी। वो तन्हा था, लेकिन समंदर ने उसे जीने नहीं दिया। वो क्या राज था जिसने जोज को मौत के जबड़ों से खींच लिया और बचा लिया। क्या ये कुदरत का मोइज़ा था या कुछ और। ये कहानी सिर्फ जोज नामी आदमी की नहीं, बल्कि एक ऐसी खौफनाक जंग की है जिसमें पैसिफिक ओशंस के अंधेरों में एक आदमी मौत के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। कोई मदद नहीं, कोई पनाह नहीं, सिर्फ बेकरार समंदर और हर लम्हा उसकी जिंदगी निगलने को वो पैसिफिक ओशंस का पानी तैयार था। ये कोई मामूली कहानी नहीं, ये एक ऐसी दस्तान है जो आपको झंझोड़ कर रख देगी। भूख, प्यास और समंदर की तन्हाई में 438 दिन गुजारने वाला जोज कैसे बच गया। जोज सिल्वाडोर अल्वरिंगा
الورنگا کی کہانی دنیا کے سب سے سنسنی خیز اور پر اسرار زندہ بچنے کی کہانیوں میں سے ایک ہے۔ یہ ایک ماہر مچھیرے کی داستان ہے۔ 17 نومبر 2012 کی وہ خوفناک رات تھی جب جوز سلواڈور اور اس کا ساتھی ایزیکل کورڈوبا سمندر کی گہرائیوں میں مچھلیاں پکڑنے نکلے۔ ہنسی مذاق کرتے کرتے سفر جاری تھا، مگر وہ یہ نہیں جانتے تھے کہ قدرت انہیں ایک ایسی آزمائش میں ڈالنے والی ہے جو انسان کے زندہ رہنے کے تمام اصول بدل دے گی۔ سمندری خوفناک طوفان نے جیسے ہی ان کی کشتی کو جکڑا، ایسے لگا جیسے زمین نے انہیں ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا ہو۔ ہوا کی شدت اور موجوں کی سرکشی نے ان کی چھوٹی کشتی کو اندھے بے رحم پانیوں کی نظر کر دیا۔ کوئی راستہ نہیں، کوئی سمت نہیں، بس چاروں طرف بے قرار سمندر اور ایک نہ ختم ہونے والی تنہائی۔ ان کے پاس ایک ریڈیو تھا جس کے ذریعے انہوں نے اپنے مالک کو سگنل تو بھیجے، لیکن جواب کے انتظار میں ریڈیو کی بیٹری بھی ختم ہو گئی۔ اب نہ تو ان کے پاس کوئی ایسا آلہ تھا، نہ کوئی ایسا پسٹل کے ہوائی فائر کے ذریعے کسی کی توجہ ان پر پڑے، نہ آگ لگانے کے لیے کوئی ماچس یا لائٹر۔ شروع میں تو دونوں دوست سمندری مچھلیاں پکڑتے اور بارش ہوتی تو اس کے چند قطرے پینے کی کوشش کرتے رہے اور بارش کا پانی جمع کرتے رہے، مگر جیسے جیسے دن گزرتے گئے موت کا سایہ گہرا ہوتا چلا گیا۔ جوز نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ وہ خود کو اس قدر بے بس محسوس کرے گا۔ یہی ہمارا انجام ہے، ایزیکل نے آنکھوں میں موت کا خوف لیے کہا، اور وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا۔ صرف چند دنوں بعد ایزیکل بھوک، پیاس اور بیماری کا شکار ہو کر جوز کی آنکھوں کے سامنے اپنی جان دے بیٹھا۔ جوز کو اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے ساتھی کو مرتے دیکھنا گویا اپنے آپ کو خودکشی کرنے پر دل کا مجبور ہونا محسوس ہو رہا تھا۔ جوز اب اکیلا رہ گیا تھا۔ اس کے ارد گرد سمندر کی گہری خاموشی تھی اور اندرونی خوف کا شور، بھوک کی اذیت، پیاس کی بے بسی اور دماغ میں گونجتی مایوسی کی وہ آوازیں۔ ہر لمحہ ایک نئی قیامت تھی۔ کیا میں زندہ رہوں گا؟ وہ ہر روز اپنے آپ سے یہ سوال کرتا، مگر اس کا جواب اسے صرف سمندر کی سرد لہروں سے ملتا جو اسے ہر لمحے مزید تنہائی اور مایوسی میں ڈبو دیتی۔ 14 ماہ، جی ہاں، پورے 14 ماہ تک جوز سمندر میں موت سے آنکھ مچولی کھیلتا رہا۔ اس دوران اس نے سمندری پرندے پکڑے، کچھوے کھائے۔ جب کچھ نہ ملا تو اس نے اپنے ناخنوں سے مچھلیاں تک نوچ کر کھائیں، لیکن سب سے زیادہ خوفناک چیز تنہائی تھی۔ یہ تنہائی جیسے اسے پاگل کر دینے پر تلی ہوئی تھی۔ وہ کبھی اپنے مرے ہوئے دوست سے باتیں کرتا، کبھی سمندر سے اور کبھی اپنے اندر کی خاموش چیخوں سے لڑتا۔ میں مر نہیں سکتا، مجھے زندہ رہنا ہے، جوز نے کئی بار اپنے آپ سے یہ عہد کیا۔ یہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی جنگ تھی۔ 30 جنوری 2014 کو وہ دن آیا جس کا جوز کو کبھی یقین نہ تھا۔ مارشل آئلینڈز کے ایک دور دراز جزیرے کے کنارے سمندر نے اسے آخرکار تھک ہار کر کنارے پر پھینک دیا۔ جوز کی جسمانی حالت ایسی تھی جیسے وہ کسی اور دنیا سے آیا ہو۔ وہ ایک ڈھانچے میں تبدیل ہو چکا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں زندگی کی وہ چمک تھی جو موت کو شکست دے چکی تھی۔ جوز، تم زندہ کیسے رہے؟ جوز سے جب یہ سوال کیا گیا تو اس نے کہا، یہ میرا عزم تھا۔ میں ہر لمحے خدا سے دعا کرتا، میں اپنی فیملی کو یاد کرتا رہا۔ یہ وہ دعائیں تھیں جو مجھے زندہ رکھتی رہیں۔ یہ کہانی تھی سامعین ذی وقار، ناظرین کرام، عزم کی، ہمت کی اور اس جنگ کی جو ایک انسان اپنے آپ سے لڑتا رہا۔ جوز سلواڈور الورنگا کی کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ جب تک ہماری سانسیں چل رہی ہیں ہم ہار نہیں سکتے، چاہے سمندر کی گہرائی ہو یا زندگی کی طوفانی مصیبتیں۔ کسی نے سچ کہا کہ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو، تلاطم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے۔ بچاؤ کے بعد جوز الورنگا کی صحت بہتر ہونے لگی، لیکن اس تجربے نے ان کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا۔ انہیں خوفناک خواب آتے اور سمندر کا خوف لاحق ہوتا۔ بعد میں انہوں نے اپنی کہانی پر ایک کتاب 438 ڈیز کے نام میں بیان کی، جو ایک عالمی شہرت یافتہ بقا کی کہانی بن گئی۔ ارادے جن کے پختہ ہوں، نظر جن کی خدا پر ہو،
तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। इनकी कहानी हमें सिखाती है कि कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हो। उम्मीद है ज़म टीवी की ये वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। आप इसे भरपूर लाइक और शेयर करेंगे और आपके मोहब्बत भरे कमेंट्स का बहुत शुक्रिया। हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट शानदार वीडियो में।